नहमदुहु व नुसल्लिहि अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं सब? उम्मीद है सब खैरियत से और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमन में रखे और दोनों जहां की खुशियाँ अता फ़रमाए, आमीन। हम लोग सूरतुल मुल्क कर रहे हैं और फर्स्ट 3 वर्सेस कर रहे हैं। उम्मीद है सब जो भी मेमोराइज़ नहीं किया अभी तक तो किया होगा और समझ रहे होंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आसान करे। और हम लोग देखें कि किस तरह अल्लाह ताला अपने क़ुदरत के बारे में पावरफुल होने का अंदाज़ बता रहे हैं। और अल्लाह ताला एक सवाल भी हमें डाला है कि क्या आप लोग मेरे क्रिएशन में कुछ कमी नज़र आ रही है। और 4th वर्स में भी यही हम देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुम्मा देन फिर अर्जी लौटाएगी बसरा तुम्हारी नज़र करतैनी बार बार ट्वाइस या कलिब पलट आएगी इलैकल बसरु तुम्हारे तरफ नज़र खासियों थकी हुई शर्मिंदी वाली वहुव हसीर एग्जॉस्टेड थकी हुई। इस तरह इसी अंदाज़ में अल्लाह ताला फिर डाल रहे एक परफेक्टनेस क्रिएशन में है। तो अल्लाह ताला इंसान को क्योंकि मजाक भी उड़ाते थे ना अल्लाह ताला के बातों पे, होता अभी भी होते हैं। तो इन लोगों के लिए जैसा सवाल जैसा अगर आप लोग अल्लाह के क्रिएशन में कमी निकालने की अगर कोशिश भी करेंगे और बार बार आप आसमान के तरफ देखेंगे, कुछ कोशिश करेंगे तो तुम्हारी शर्मिंदी से नज़र तुम्हारे तरफ ही लौट आएगी। हम एक होता है ना, हम लोग भी किसी के अंदर कुछ कमी निकालने की, हालांकि पता है वो सही है, फिर भी हम एक होती है इंसान की फितरत, कुछ कमी निकालने की कोशिश करेंगे तो हाँ कुछ कमी नहीं मिले तो एक शर्मिंदी होती है हमारे नज़र में। तो अल्लाह ताला उस अंदाज़ में यहाँ पे नज़र की शर्मिंदगी के बारे में बता रहे हैं। और बार बार हम एटीट्यूड नहीं छोड़े, जैसे हम बार बार भी किसी के अंदर कुछ कमी खोजने की कोशिश करेंगे तो वो थक जाएगी लेकिन कुछ मिलेगा नहीं। तो यहाँ पे देखिए कितना सिंपल वे में अल्लाह ताला इंसान को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए यंक़लिब, यहाँ पे अर्जी आ रहा है रिटर्न को, राजिउन मैंने पहले भी बताया था। यहाँ पे यंक़लिब आ रहा है। क़ल्ब होता है एक्चुअली दिल को क़ल्ब कहा जाता है, या काफ वाला, ओके। वही काफ वाला कल्ब हो तो कुत्ता होता है मीनिंग, इसलिए पढ़ते वक्त ध्यान से हमें पढ़ना चाहिए। यहाँ क़ल्ब, यहाँ देखिए नज़र को और दिल को भी बहुत कनेक्शन होता है। हम किसी का इंतज़ार करें, सपोज़ हम अपने हस्बैंड का ही बहुत अच्छे से कुछ खाना बनाए, इंतज़ार कर रहे हैं, नहीं आए तो एकदम हमारा दिल उदास हो जाता ना। इसलिए यहाँ पे देखिए अल्लाह ताला ये भी कह रहे शर्मिंदगी कहाँ महसूस होती है, दिल में महसूस होती है ना। तो दिल को और होता है ना, बहुत हम किसी को परेशान के हालत में देखेंगे तो हमारा दिल एकदम मायूस हो जाता है, होता है दिल को और उसका कनेक्शन। इसी अंदाज़ में अल्लाह ताला यहाँ पे दिल क़ल्ब का इस्तेमाल किया है। बहुत मीठे अंदाज़ में अल्लाह ताला इंसान को समझाने की कोशिश किया है कुरान के ज़रिए। अल्लाह ताला हमें हिदायत दे कि हम उसको अच्छी तरह समझें और अमल करें। फिर यहाँ पे वलक़द व और लक़द, अलबत्ता हमने, ओके। यहाँ पे अलबत्ता हमने अलबत्ता ज़य्यना सजाया आसमान को, अस्समा दुनिया स्काई द नियरेस्ट वर्ल्ड, यानी जो हम लोग देखते हैं ना आसमान जो दिखती है हम लोग, द लोएस्ट लेवल ऑफ द स्काई। हम लोग 7 स्काइज देखे हैं ना, द नियर टू द वर्ल्ड जो हम लोग को दिखती है। समा दुनिया बिमसाबीहा, आसमान को देखिए, आसमान को ज़बर आया, ओके। समा दुनिया बिमसाबीहा विथ लैम्प्स, चिराग, यानी उसमें स्टार्स होते हैं, हम लोग को स्टार्स दिखते हैं, वो आसमान। इसीलिए दुनिया एक जो करीब है वो आसमान का यहाँ पे ज़िक्र हो रहा है। बिमसाबीहा विथ लैम्प्स वजअलनाहा, यहाँ पे वजअलना और बनाया, रुजूमन लिश्शयातीन, स्टोनिंग मिज़ाइल्स, लिश्शयातीन शैतान का प्लूरल शयातीन, फॉर द डेविल्स। वअतदना और तैयार किया हमने, लहुम उनके लिए, ला फॉर देम, अज़ाबुस सईर पनिशमेंट, ब्लेजिंग फायर, अज़ाबुस सईर। यहाँ पे इस वर्स को समझने के लिए थोड़ा सा हमें
ایک حکمت بھی ہونی چاہیے. بس میں اتنا سا ایک سمپل سا بتاؤں گی. یہاں پہ اللہ تعالیٰ آسمان کو کس طرح بنا کے خالی نہیں چھوڑے، اس کو ڈیکوریٹ کیا. کیونکہ ہم لوگ بھی کبھی کچھ بناتے ہیں تو ادھورا نہیں چھوڑتے، کہ چاہے کچھ بھی ہو. گارنشنگ بولتے ہیں اگر ہم کھانا بنانے کی کوشش کریں، یا اپنے کپڑے نارملی سیئیں گے تو بھی اس کو کچھ رکھنے کی. اسی طرح اللہ تعالیٰ بھی آسمان کو بنا کے اس طرح پھیکا نہیں چھوڑے. اس کے سجانے کے لیے سٹارز کے بغیر کس طرح ہوتا ہے آسمان راتوں میں، ایزیوم بھی نہیں کر لے سکتے. اور اللہ تعالیٰ سٹارز کا مقصد ایک زینت، بیوٹیفائی دا اسکائی، اور ایک بھی دوسرے سورہ میں آتا ہے تاکہ وہ راستہ بتائے. اٹ گیوز دا شائننگنیس آف دا اسٹارز گیو ایک ہوتا ہے نا، اس کو روشنی دیتے ہیں نا اندھیرے میں. کبھی وہ روشنی میں ہی وی کین فائنڈ آؤٹ دا وے. تو یہاں پہ پھر اللہ تعالیٰ یہاں پہ دیکھیے یہ رجوما للشیاطین میزائلس. یہاں پہ یہ ایکچولی کیا ہے، میں نے جو معارف القرآن میں پڑھا ہے میں وہ بتاؤں گی. اور آئی ہیڈ گون تھرو سم ادر بکس آلسو. یہاں پہ جب شیطان کو جو بھی اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتے ہیں وہ شیطان سننے کی کوشش کرتا ہے. وہ ایک حد تک ہی جا سکتا ہے شیطان. ہی کانٹ ریچ مور دین دیٹ. تو وہ سننے کی جب کوشش کرتا ہے تو فرشتے اس کو مارتے ہیں شیطان کو. یہ بہت اپنے ایمان کا ایک حصہ ہے کہ ہم ہر چیز پہ یقین کریں. کیونکہ میں نے بہت سارے ہائیلی ایجوکیٹڈ جو قرآن کا علم نہیں ہے، پتہ نہیں کیا نہیں، پتہ نہیں، دے میک فن آف دیس ورسز. اس لیے ہمارے بچوں کو بھی ہمیں ضروری ہے کہ اس طرح کے ورسز پہ نالج پائے اور ہم سمجھائیں ان کو. اب ہم لوگ اگر بچے ہمیں کوشچن کر سکتے ہیں، ماما یہ تو میٹیورائٹس ہے، یہ تو کومیٹس ہے، تو آپ سمپل سا ایک بتا دیجئے کہ جب پتہ اللہ کے بغیر نہیں ہلتا ہے، نہیں گرتا ہے، تو ہاؤ کین دا کومیٹس فال، ہاؤ کین دا میٹیورائٹس فال، ہاؤ کین آل دے اکر وداؤٹ دا آرڈر آف اللہ سبحانہ تعالیٰ. بس بات ختم وہاں پہ. کیونکہ ہمیں اتنے علم والے بھی نہیں ہیں کہ ہم ہر چیز یہ کریں، اور اتنی ضرورت بھی نہیں ہے. جتنا اللہ تعالیٰ ہمیں حکمت دیا ہے اس میں سمجھائے، اور اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو اور علم بھی عطا کرے گا. بس بات کو وہاں پہ ختم کر دیجئے. بچوں سے بھی زیادہ اس کو یہ کریں گے نا، دے ول اسٹارٹ، ایک ہوتا ہے نا، ایک کھوج کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اینڈ اس طرح ہمیں بچوں کے اندر ایمان بھی اس طرح ڈالنا چاہیے کہ وی ڈزنٹ کوسچن اللہ سبحانہ تعالیٰ. کیونکہ ہم قرآن ہر چیز، سائنس سے ہر چیز ہم پروو نہیں کر سکتے. آج کل یہ بہت ہو گیا ہے. اینڈ آئی کیم اکراس آئی ڈونٹ، مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے. دے ور میکنگ ہائیلی ایجوکیٹڈ، ویسٹ میں ہے حالانکہ وہ لوگ، آئی تھنک مسلمس ہی ہے. دے ور بیڈلی میکنگ فن آف دیز ورسز. مجھے بہت تکلیف ہوئی. تو جب ایک پتہ ہی نہیں ہلا تو ہاؤ کین دا میٹیورائٹس فال دیم سیلفس، ہاؤ کین دا کومیٹس اکر دیم سیلف، کچھ بھی ہو. تو یہاں پہ بس اتنا سا بچوں کو بتا دیجئے کہ شیطان جب اللہ تعالیٰ کی باتوں کو سننے کی کوشش کرتا ہے، اوپر جانے کی کوشش کرتا ہے، جسٹ دا ڈیولس تھرو دا اسٹونس، جب فرشتہ تھرو دا اسٹونس آن دا ڈیولس. اتنا سا بات بتا دیجئے اور اس کو یہ کریے. لیکن ضرور اس طرح کی چیزوں کو بتائیے. اوکے. پھر اللہ تعالیٰ فوراً کہہ رہے ہیں ان کے لیے کیا ہے، وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. کیسا عذاب؟ بلیزنگ فائر. یہاں پہ عذاب کو بتایا بھی جا رہا ہے کتنا سیویرٹی. ہم لوگ بھی بچوں کو ڈانٹتے ہیں نا، ماروں گی، بہت اچھے سے ڈانٹ پڑے گی، صرف ڈانٹوں گی نہیں، اچھے سے ڈانٹ پڑوں گی. اس طرح ہم لوگ جنرلی بولتے ہیں نا. انسانوں کو بھی اللہ تعالیٰ اسی انداز میں سمجھا رہے. نارملی عذاب نہیں ہے، بلیزنگ فائر والا عذاب ہے. وَلِلَّذِينَ، اور وہ جو لوگ، الذی کا پلورل کیا ہے؟ وَلِلَّذِينَ، ان کے لیے، لیفر کفروا، جو جھٹلاتے ہیں، بربہم، ان کے رب کو، وَلِلَّذِينَ، اور وہ جو لوگ کفروا جھٹلاتے ہیں، ربہم، ان کے رب کو، عذاب، کیا ہے ان کو؟ عذاب جہنم، جہنم کا عذاب ہے. وبئس المصیر، اور کتنا برا ہے یہ پلیس. مصیر، پلیس آف ریٹرن، یعنی لوٹ کے ہمیں کہاں جو جانا ہے، پلیس آف ریٹرن، ڈیسٹینیشن جو بولتے ہیں نا، تو کتنا برا ہے ڈیسٹینیشن.
تو اللہ تعالیٰ کے اس پہ مذاق اڑانے کے یا انورس، اللہ تعالیٰ کو دیکھے پتہ بھی ہے انسان کی فطرت، اس طرح کے آیتوں کے جب ہوتا ہے ایک ہوتا ہے انسان ہیومن نیچر ہوتا ہے کیا اس طرح کیا تھنڈرس ہوتے ہیں، اس طرح یہ سب کیا ہے ہوتا ہے، تو فوراً اللہ تعالیٰ یہاں پہ اپنے ایمان کے اوپر چیلنج کے جیسا ڈال رہے ہیں. اگر آپ لوگ نہیں ہو تو آپ لوگوں کا ڈیسٹینیشن بھی بتایا جا رہا ہے. تو ہر چیز اللہ تعالیٰ اس لیے ہر وقت قرآن میں آمنو یا ایھا الذین آمنو کر کے ہے، کیونکہ ہر وقت اللہ تعالیٰ ہمارے اندر کے ایمان کو جگانا چاہتے ہیں. جب تک ہمارا ایمان اور یقین ساتھ ایک لیول میں نہیں رہے گا پھر ہم لوگوں کو بہت مشکل ہوگا کہ قرآن کے راستے پہ چلنے کے لیے. پھر ابھی تک تو ہم لوگ 6 ورسز کریں گے اور انشاءاللہ اس کو نماز میں پڑھیں گے، اور پڑھتے وقت یہ سب باتوں کو یاد کرتے ہوئے ایک اپنے ایمان کو چیک کرتے ہوئے انشاءاللہ ہم لوگ پڑھیں گے اور ورڈز پہ بھی فوکس کریں گے انشاءاللہ. نیکسٹ ویڈیو میں اور 3 ورسز کروں گی انشاءاللہ. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.